औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसहबी बारिक वसल्लम। आजकल आपको पता है जो मस्जिद अक़सा के ऊपर इसराइल कार्रवाइयाँ कर रहा है, जिसकी वजह से पूरी दुनिया में एक इश्तियाल है और ख़ुसूसन पाकिस्तान के जो मुसलमान बहन भाई हैं वो भी ख़ासे रंजीदा भी हैं, परेशान भी हैं। और उनमें से कुछ बहन भाइयों का तकाज़ा है, ख्वाहिश है कि उम्मत मुस्लिमा और बिलखसूस पाकिस्तान को कोई फौरी एक्शन लेना चाहिए और आखिर किस दिन हमारी ये एटमी ताकत और ये बाकी हमारे सारी फ़ौजी क़ुव्वत काम आएगी। देखिए, जज्बा तो उन भाइयों का भी बहुत अच्छा है, बहुत नेक नियति के साथ वो शायद ये डिमांड कर रहे हैं, लेकिन इस वक्त जो हालात हैं वहाँ पे मसला ये है कि हमें इन तमाम मामलात को इंतहाई हिकमत के साथ डील करना पड़ेगा। क्योंकि याद रखिएगा, इस वक्त पाकिस्तान अल्लाह ताला की मेहरबानी से दुनिया की वाहिद एटमी ताकत है और दुनिया के बेशुमार ममालिक ऐसे हैं वो इस इंतज़ार में बैठे कि किसी तरह वो पाकिस्तान का भी वही अंजाम करें जिस तरह उन्होंने इराक़, लीबिया, शाम के साथ किया, और वो हमारी एक गलती के इंतज़ार में बैठे। मैं ये नहीं कह रहा कि हमारे वो भाई जो उनसे हैं जो जज्बात में आके कह रहे हैं कि जी फ़ौजी कार्रवाई करें या कुछ, मतलब कि इमीडिएटली अमेरिका और इसराइल और यूरोप के ख़िलाफ़ खड़े हो जाएं, उनकी नीयत गलत नहीं है। लेकिन ये भी एक चीज़ याद रखिए कि जिस वक्त हमारे हुक्मरान हैं, हमारे फ़ौजी इदारे हैं, हमारे सिक्योरिटी के दीगर इदारे हैं, वो भी यकीन रखें वो भी अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन हमारी ही तरह मुसलमान हैं और हमारी ही तरह इस मुल्क से मोहब्बत करते हैं और शायद हमसे ज़्यादा करते हो, और उनको शायद उन बातों का इदराक हमसे कई गुना ज़्यादा है जिनका इदराक हमें नहीं है। इसलिए सबसे पहली बात यह कि इस वक्त अपनी हुकूमत, अपने इदारों, अपने सिक्योरिटी के इदारों, अपने इंटेलिजेंस के इदारों, इन पे शक करना छोड़ दें, इन्हें ताने मारना छोड़ दें। आप आज एक चीज़ याद रखें, आज एक पाकिस्तान अगर आज एटमी मुल्क है ना, तो दुनियावी तौर पर इसे एटमी मुल्क बनाने वाले भी सियासतदान ही थे, ख्वाह उसके अंदर जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब हों या बाद में आने वाले फ़ौजी हुक्मरान ज़िया-उल हक हों या बेशक बाद में बेनज़ीर भुट्टो हैं या नवाज शरीफ हैं, ये सारे, बाद में परवेज़ मुशर्रफ है जिनके दौर में मिसाइल प्रोग्राम पे बहुत काम हुआ, ये सारे भी अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पाकिस्तानी थे, पाकिस्तानी मुसलमान हैं। हो सकता है दुनियावी तौर पे इनमें भी कई कमज़ोरियाँ होंगी, लेकिन क्यों हम ये शक करें कि यार ये लोग उम्मत का या पाकिस्तान का दर्द नहीं रखते। इसलिए ये भी हुकूमतें ही थी जिन्होंने आज, जिनके वसीले से वो होता वही है जो अल्लाह ताला चाहते हैं, लेकिन हमारे इन्हीं सियासतदानों, इन्हीं फ़ौजी हुकूमतों और इन्हीं पाकिस्तानियों के वसीले से आज माशाअल्लाह पाकिस्तान एटमी ताकत बन गया है ना। ये खाली नारे लगाने से और जज्बाती बातों से तो नहीं बना, इसके लिए प्रैक्टिकली कुछ किया गया, और जिन लोगों ने प्रैक्टिकली काम किया है उन लोगों को याद रखें। क्या वो मौलवी थे? क्या वो इमाम मस्जिद थे? वो एक आम पाकिस्तानी थे, एक आम पाकिस्तानी थे। ख्वाह जुल्फ़िकार अली भुट्टो हो, ज़िया-उल हक हो, नवाज शरीफ हो, बेनज़ीर हो, इसके अंदर हमारे कई और ऐसे लोगों का, खासकर सेठ आबिद साहब का नाम भी आता है कि उन्होंने बहुत काम किया। ये आम पाकिस्तानी थे, इसके अंदर और हमारे कितने ही बेशुमार और पाकिस्तानियों ने अपना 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 हिस्सा डाला। तो हम नीयतों पे क्यों शक करें? पहली बात है, मत करें नीयतों पे शक। दुश्मन तो चाहता ही है कि हम आपस में एक दूसरे की नीयतों में शक करके पाकिस्तान खुद ही तबाह बर्बाद हो जाए। पहली बात ये याद रखें। इस वक्त जो हमारे जज्बाती भाई एक मोहब्बत से बात करें, उनके दर्द को भी हम समझते हैं, लेकिन खुदारा अपने मुल्क के लोगों पे भी शक भी ना करें। अब दूसरी बात, अब हमारे कई भाई कहते हैं कि देखिए जी अफ़गानिस्तान भी था, अफ़गानिस्तान के ऊपर अमेरिका ने हमला किया और 20 साल के बाद अमेरिका वापस आ रहा है, आखिर तालिबान जीत गए, अमेरिका हार गया। यार वैसे मुझे समझ नहीं आती अमेरिका हारा कहाँ से यहाँ से। कभी गौर करें, अमेरिका अपनी मर्जी से आया 20 साल पहले, अमेरिका के तकरीबन 2000 फ़ौजी मरे, अफ़गानिस्तान में 20 लाख से ज़्यादा मुसलमान शहीद हो गए, पूरे मुल्क का उसने कई साल से पीछे धकेल दिया। एक इस्लामी हुकूमत मुल्ला उमर साहब की थी, उसको ख़त्म कर दिया, एक इस्लामी हुकूमत का ख़ात्मा करके अपनी पसंद की हुकूमत वहाँ पे बना दी, 20 लाख से ज़्यादा मुसलमानों को शहीद कर दिया, मुल्क का बेड़ा गर्क कर दिया। अपनी मर्ज़ी से अब अमेरिका जा रहा है और हम यहाँ पे खुशी से खुश हो रहे हैं कि जी अमेरिका हार गया। कहाँ हार है? हकीकत को तस्लीम करें। देखें, इस वक्त
مسلمانوں نے معاشرہ 1000 سال کے قریب پوری دنیا پر حکومت کی ہے، اور یاد رکھیے گا وہ حکومت ہوتا وہی جو اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں، لیکن دنیاوی طور پر اسلحے کے زور پہ ہوئی تھی۔ ہمیں مغلوں سے کئی اختلاف ہو سکتے ہیں، لیکن مغلوں نے اس پورے خطے پہ سینکڑوں سال حکومت کی اسلحے کے زور کے اوپر۔ سلطنت عثمانیہ نے حکومت کی اسلحے کے زور کے اوپر، طاقت کے زور کے اوپر۔ آج وہ دنیاوی طاقت ہمارے پاس نہیں ہے، آج وہ طاقت دنیاوی طور پر امریکہ کے پاس ہے، یورپ کے پاس ہے، اسرائیل کے پاس ہے، تو وہ حکومت کر رہے ہیں۔ یہ حقیقتیں آج تو ہمیں کفار سے لڑنے کے لیے اسلحہ بھی کفار سے ہی چاہیے۔ ان حقیقتوں کو تسلیم کریں۔ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ ہم خاموش بیٹھیں، نہیں، حکمت کے ساتھ چلنا پڑے گا۔ اپنے اداروں پہ، اپنے لوگوں پہ اعتماد کریں جنہوں نے اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے آج آپ کو ایٹمی ملک بنایا ہے۔ وہی ادارے، وہی حکومتیں، وہی پاکستانی انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے آگے بھی پاکستان اور امت کو رسوا نہیں ہونے دیں گے۔ ٹھیک ہے، ہمیں کئی کمزوریاں ہیں، لیکن اپنے لوگوں میں اتنے بھی کیڑے نہ ڈھونڈیں، ہم اتنے بھی پاکستانی برے نہیں ہیں۔ اگر حکمت کے ساتھ کچھ ہو رہا ہے تو اسے سمجھنے کی کوشش کریں۔ اور ایک اور چیز یاد رکھیے، جو لوگ یہ کہتے ہیں نا کہ جی غزوہ بدر میں بھی تو 313 مسلمان تھے اور انہوں نے کفار کو شکست دی تھی، تو یاد رکھیے گا غزوہ بدر کے موقع پر مسلمانوں نے جنگ میں پہل نہیں کی تھی، پہل کفار نے کی تھی۔ اور اب مسلمانوں نے اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی قیادت میں اپنے دفاع کے لیے بہترین جو بھی اسباب تھے ان کے ساتھ مقابلہ کیا، اور اللہ تعالیٰ نے پھر ان کی غیبی مدد بھی فرمائی۔ لیکن یاد رکھیے مسلمانوں نے پہل نہیں کی تھی۔ اسی طرح یاد رکھیے گا مسلمانوں نے جب مکہ پہ حملہ کیا تو انہوں نے پوری تیاری کے ساتھ کیا۔ جب انہوں نے باقاعدہ خود حملہ کیا مکہ مکرمہ پر تو پوری تیاری کے ساتھ کیا، اور 10,000 کے قریب صحابہ کرام تھے اس لشکر جرار کا حصہ۔ اور جب مسلمان اس شان و شوکت سے مکہ پہنچے تو کفار کو ان کے آگے زبان کھولنے کی ہمت تک نہیں ہوئی۔ یہ تھی تیاری۔ جب مسلمانوں نے خود حملہ کیا تو پوری تیاری کے ساتھ کیا۔ ہاں، احد کے میدان میں اور بدر کے میدان میں وہ کفار نے حملہ کیا تو ان مسلمانوں نے اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے نبی محترم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی قیادت میں جو وسائل اویلیبل تھے ان کے ساتھ بہترین دفاع کیا۔ لیکن جب خود حملہ کیا تو پوری تیاری کے ساتھ کیا۔ تو ابھی ہمیں بھی اس وقت دنیاوی طور پر تیاری کرنی ہے کہ ہم ان کے اوپر ان کے چیزوں کا جواب دے سکیں۔ ہاں، وہ آج پاکستان کے اوپر حملہ کر دیں، اللہ نہ کرے کسی ملک کے اوپر حملہ کر دیں، تو پھر تو جو ہمارے پاس ہے ہم اس کے ساتھ تو لڑیں گے۔ لیکن اس وقت کیا ہم اس پوزیشن میں ہیں کہ ہم ان کے اوپر حملہ کر سکیں؟ اپنے دل سے پوچھیں۔ ہمیں اس وقت سائنس، ٹیکنالوجی، اس کے میدان میں بہت کام کرنا ہے۔ حقیقت ہے کہ ہم بہت پیچھے ہو گئے ہیں۔ خدا را ان چیزوں کو سمجھنے کی کوشش کریں، اور جو آپ کو حکمت اور فراست سے بات کرنے کا کہے اس کے بارے میں یہ نہ سوچیں کہ وہ بے غیرت ہے، استغفر اللہ، وہ ڈر گیا ہے۔ نہیں، ان چیزوں کو سمجھیے۔ یاد رکھیں صلح حدیبیہ کے موقع کے اوپر جو شرائط تھیں وہ بظاہر مسلمانوں کے خلاف جاتی تھیں، بلکہ کفار نے تو یہاں تک کہا تھا کہ استغفر اللہ کہ محمد رسول اللہ، یہ رسول اللہ جو لفظ ہے اس کو ہٹا دیں کہ ہم آپ کو تو اللہ کا نبی مانتے ہی نہیں ہیں۔ تو حضرت علی رضی اللہ عنہ نے انکار کیا، لیکن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے خود آگے بڑھ کے اس کو مٹا دیا۔ مسلمان بڑے رنجیدہ تھے کہ اس وقت کیونکہ کفار نے شرط ڈالی تھی کہ اگر ہم میں سے کوئی آپ کے پاس آئے گا تو آپ واپس کر دیں گے، لیکن اگر آپ کا کوئی بندہ ہمارے پاس آئے گا تو ہم واپس نہیں کریں گے۔ بظاہر لگ رہا تھا کہ مسلمان شکست تسلیم کر رہے ہیں، لیکن اصل میں یہ حکمت تھی۔ نبی محترم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے حکمت کے ساتھ ڈیل کیا، اور اس وقت اپنے لوگوں کو یعنی کہ اپنے ہیومن ریسورس کو اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے بچایا، اور اس کے بعد واپس مدینہ منورہ گئے، اور پھر باقاعدہ تیاری کے ساتھ جب آئے تو پھر کفار بول بھی نہیں سکے۔ تو یعنی کہ غور کریں تو پتہ چلتا ہے فتح مکہ کی بنیاد وہ صلح حدیبیہ تھی، کس طریقے کے ساتھ ڈیل کیا گیا۔ نعوذ باللہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کمزوری نہیں دکھائی، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حکمت کے ساتھ اور فراست کے ساتھ معاملات سارے ڈیل کیے، اور بعد میں اللہ تعالیٰ کی مہربانی دیکھی مسلمان جیتے۔ تو اس لیے اس وقت مسلمانوں کو اور خصوصاً پاکستان کو انتہائی حکمت اور فراست کے ساتھ چلنا ہے۔
اپنے ملک کو بھی بچانا ہے انشاءاللہ تعالی، اور امت مسلمہ کو بھی ساتھ لے کے چلنا ہے۔ دیکھیں اس وقت ہم لوگ دینی اور دنیاوی دونوں سائڈ سے بڑے کمزور ہیں، لیکن انشاءاللہ تعالی بہتر ہوگا۔ تھوڑا صبر کریں اور اپنی حکومت اور اپنے اداروں اور ان سب پہ بھی اعتماد کریں۔ اللہ تعالیٰ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے طفیل ہم سب کے تمام گناہوں کو معاف فرمائیں اور ہم سب پر ہمیشہ اپنا کرم فرمائیں۔ السلام علیکم۔